والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد في أول كلامنا، اللهم صل على محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على محمد في آخر كلامنا. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم اور بہت بڑا احسان ہے، اللہ نے بڑے مبارک مہینے میں ہم سب کو قدم رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. بھائی سب مل کر نیت بھی کریں، دعا بھی کریں کہ جو میری زبان سے باتیں نکلیں اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائی. بھائی سب کہو آمین. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں، یہ محرم کا مبارک مہینہ ہے. اس مہینے سے ہم کو کیا سبق ملتا ہے اور اس مہینے میں کون کون سے واقعات پیش آئے اور اس مہینے میں سب سے بڑا واقعہ کون سا پیش آیا؟ الحمدللہ یہاں کے جو ذمہ دار ہیں انہوں نے مجھے 2 دن کا موقع دیا ہے. آج میں آپ کے سامنے ہوں اور ان شاء اللہ اگر زندگی رہی تو آنے والا سیٹرڈے، آنے والا سنیچر ایک رات کو بھی میں آپ کے ساتھ میں رہوں گا. تو میرا جی چاہتا ہے کہ ہم ایک ایسا مضمون شروع کریں جو 2 دن کے عرصے میں پورا ہو جائے اور محرم کے بارے میں جو ضروری ضروری باتیں ہیں وہ مجھے اور آپ کو معلوم ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اس مہینے کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خیر میرے دوستو، اس سے پہلے کہ میں اپنی بات شروع کروں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہم جہاں بھی جاتے ہیں ہم سب مل کر ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کا ذکر کریں، ہم ایک اللہ کو یاد کریں. اور اس اللہ کو یاد کرنے میں میرے دوستو اتنا بڑا فائدہ، اتنا بڑا فائدہ، اتنا بڑا فائدہ، اگر کوئی فائدہ نہ ہوتا یہ فائدہ کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے کلام مجید میں فرمایا فرقوم، اللہ فرماتے میرے بندے تو زمین پر میرا نام لے، میں تیرا نام عرش پر لینے والا ہوں. اللہ فرماتے میرے بندے تو زمین پر میرا نام لے گا، تو انسانوں کے درمیان لے گا، میں تیرا نام عرش پر فرشتوں کے درمیان میں لوں گا. تو میرے دوستو ہم سب مل کر ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کا ذکر کرے، میری زبان پر اللہ آپ سب کی زبان پر بھی. بھائی اس طریقے سے آپ جواب دو گے تو کیسا کام چلے گا؟ محرم کا مہینہ اور ایسے سست سست آپ لوگ بیٹھے ہو تو ایسے تو کام نہیں چلتا. بھائی ان لوگوں نے کتنی محنت کے ساتھ کتنے 10 پروگرام 8 پروگرام طے کیے ہیں اور یہ پروگرام طے کرنا کوئی آسان کام نہیں ہوتا. اب ماشاء اللہ آپ سب لوگ یہاں پر جمع ہیں تو ذرا ہمت کے ساتھ، جذبے کے ساتھ، ولولے کے ساتھ ذرا میرے ساتھ میں کہو میری زبان پر اللہ، آپ سب کی زبان پر ماشاء اللہ. اللہ کا احسان ہے بہت جلدی برسی چاہ رہے ہیں. ویسے میں خود پریشان ہوں میری آواز سے، اس لیے آپ کو معلوم ہے کہ جب محرم کا مہینہ آتا ہے بلکہ محرم کے مہینے کے آنے سے پہلے ہی ہر بیان کرنے والا ایسا تک ہو جاتا ہے کہ میں وہ ادھر دیکھ سکتا نہ ادھر دیکھ سکتا. تو میری آواز سے ایسی بیٹھی ہوئی تو مجھے تو ایسا لگا کہ بھاگا کلا والوں کی آواز بھی بیٹھی ہوئی، لیکن آپ لوگوں نے بتا دیا ماشاء اللہ. ایک بار پھر کہہ دو میری زبان پر اللہ، آپ کی زبان پر، اور طے کر لو، طے کر لو عبادت کریں گے تو ہمارا معبود ایسے نہیں، بڑا ہمت سے ہمارا معبود، ہمارا مسجد، ہمیں روٹی دینے والا، ہمیں شفا دینے والا، ہماری پریشانی جھٹے، ہم رکو کرے، سب کام کرنے دھرنے والا کون؟ تو اسی خدا وحدہ لا شریک لہ کا ذکر کرنا. ارے میرے دوستو اس کا ذکر تو اتنا کرو، اتنا کرو، اتنا کرو تو اس کا احسان ہے کہ جو وقت روٹی دیتا ورنہ وہ نہ چاہے تو روٹی کا ٹکڑا بھی نصیب نہ کرے. ارے جب چاہے ہمیں کھلایا، جب چاہے ہمیں پلایا، جب چاہے ہمیں پہنایا، ورنہ وہ تو ہمارے کپڑے اتار کر ننگا کر کے راستے میں بھی پکڑ سکتا. اور اگر وہ ایسا کرے تو ہم نے کوئی اللہ پر آبجیکشن اٹھانے والا. بھائی سب ہمت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ولولے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ میری زبان پر اس اللہ کا نام، آپ کی زبان پر بھی. الحمد للہ، الحمد للہ متواصل الحمد
ہے پرم دین متفرن دین سوال علیتی ہے اللہ العزیز المتعزز بالعزت ہو اللہ القدیر المقتدر بالقدرات ہو اللہ الاول هو الله والاخر هو الله الظاهر هو الله والباطن هو الله اول الاولين هو الله اخر الاخرين هو الله لا معبود الا الله لا مطلوب الا الله لا مقصود الا الله لا موجود الا الله لا واجد ولا ماجد الا الله لا واحد ولا احد الا الله کرنے کے ساتھ میں اللہ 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 ہمارے ذکر کو قبول فرما. میرے دوستو یہ محلہ بڑا خوش نصیب ہے, یہ محلہ بڑا خوش نصیب ہے اس لیے کہ آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس محلے میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ اس محلے میں برکتیں دیتا ہے, جس محلے میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ اس محلے والوں کی مغفرت کرتا ہے, جس محلے میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے اللہ اپنا عذاب کبھی اس محلے میں آنے نہیں دیتا. تو میرے دوستو ہم بڑے خوش نصیب ہیں, یہ محلے والے بڑے خوش نصیب ہیں. میں سب کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں اور یہ کہتا ہوں کہ جیسے ہم نے تھوڑی دیر کے لیے ذکر کیا آپ لوگ اپنی عادت بنائیں, انشاءاللہ اپنی دکان پر بھی ذکر کریں گے, زور سے اپنے کاروبار میں بھی ذکر کریں گے, پیسہ ذکر کریں گے. خیر میرے دوستو ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کا ذکر کرنے کے بعد میں آپ سے پوچھوں گا ایک اللہ وحدہ لا شریک لہ کا ذکر کرنے کے بعد اب کس کا ذکر کرنا چاہیے بھائی؟ مولانا عبد الغنی صاحب ماگا تلاؤ والے بہت دن دن بیٹھے ہیں. کیا آپ لوگوں نے کھانا کھایا؟ جم کے کھایا؟ ہاتھ اوپر کرو بھائی, کھایا ماشاء اللہ. ہاں ہاتھ اوپر نہیں, اس کے بیوی نے نہیں کھلایا, کھانا کھایا نا ماشاء اللہ. ہم ہو سکتا ہے شاید ماں بہنوں کا بھی اجتماع ہوگا, ماں بہنوں کا بھی انتظام ہوگا, پھر آپ کو ڈر کس بات کی ہے؟
अगर देश के घर में जाओगे तो मेरी कुछ नहीं करोगे। अब तो हिम्मत के साथ गलत जवाब दोगे ना, एक अल्लाह वाहदहू ला शरीक लहू का जिक्र करने के बाद अब किसका जिक्र करना है, हमारे आका। अरे कह दो हमारे आका साहिबदार मदीना मोहम्मद मुज्तबा अहमद मुज्तबा सरकार दो आलम सरवर कौन रहमत आलमी खातम नबी जी मुज्जम मुज्जत के साहा यासी मोहम्मद रसूलुल्लाह। लेकर जिक्र करिए मेरे साथ में मेरी जुबान पर मोहम्मद आपकी जुबान पर चल रहा हो भाई जरूर पढ़ने वाले हाथ ऊपर करें, इसलिए मोहब्बत की बात है भाई। मोहब्बत में झूठापन नहीं, मोहर्रम का नहीं आया, मोहब्बत में झूठापन नहीं। मेरे दोस्तों सच्चे दिल में मोहब्बत है, जोर से है, है? आप पहले भी थी, अब भी है और कयामत तक रहेगी। नबी के नाम पर जान भी कुर्बान, नबी के नाम पर माल भी कुर्बान। तैयार? अरे कहे तैयार। मेरे से मोहब्बत हो तो मेरी जुबान पर मोहम्मद बुलंद आवाज के आपकी जुबान पर सल्लल्लाहु अलैहि सैयदिना मुहम्मद वसकीना मुहम्मद वसनबिना मुहम्मद वमौलाना मुहम्मद। बिल्कुल हिम्मत के साथ मेरी जुबान पर मोहम्मद लगातार आपकी जुबान पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आगे प्यारे नबी के प्यारे नाम और प्यारे अलकार चेहरे सुभान अल्लाह से सुभान अल्लाह किया है, लेकिन चूंकि अभी तक वो कार्ड में छपा नहीं, इसलिए मैंने ये सोचा है कि इंशाल्लाह आने वाले सेमेस्टर को एक बहुत प्यारा दरूद पाक आप सबको दिया जाएगा और हम कोशिश करेंगे कि इतने कार्ड तकसीम हो जाए कि हमारे हर भाई के हाथ में वो कार्ड आ जाए। आज ही मैं बता रहा हूँ कि वो दरूद पाक तो इंशाल्लाह सेमेस्टर को मिलेगा, लेकिन उसकी फजीलत इतनी ऊंची है, इतनी ऊंची फजीलत है कि अगर कोई उस दरूद पाक को पढ़ लेगा, कोई उस दरूद पाक को, हाँ, लेकिन इसमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रोजाना 33 मरतबा पढ़ना। कितनी मरतबा? 33 टाइम।
روزانہ 33 مرتبہ پڑھنا، یہ دیکھو قسم اللہ کی ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اچھا درود پاک دیا، پھر ایسا درود پاک دیا اور فرمایا کہ روزانہ 33 مرتبہ پڑھنا، جب تو مرے گا تب مرے گا، تو قبر میں جائے گا اور چاہے دنیا کے کسی بھی کونے میں تو مرے گا، چاہے سورت میں مرے گا کہ ممبئی میں مرے گا کہ بھروچ میں مرے گا کہ احمد آباد میں مرے گا، ہمارے نبی نے فرمایا کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں مرے گا، لیکن یہ درود پاک اگر روزانہ پڑھتا ہوگا کتنی مرتبہ 33 مرتبہ پڑھتا ہوگا، تو ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے کسی بھی کونے میں مرے گا، لیکن جیسے تیرے قبر پر مٹی ڈالی جائے گی تیری قبر سے لے کر مدینہ منورہ تک ہمارے آقا کی قبر کا خدا روشنی جلا دے گا، خدا نے پوری جگہ روشن روشن کر دے گا، اور میرے دوست کو جب لائٹ لائٹ نظر آ رہے تو میں آپ کو دیکھتا ہوں آپ مجھے دیکھتے ہیں، وہ قبر میں لیٹنے والا نبی کو دیکھے گا نبی اس کو دیکھتے جائے گا، سبحان اللہ، لیکن یہ درود پاک ادھار کر دوں گا، چلیے کر دو آؤ گے نا بھائی، ارے بھائی آؤ گے نا، اور آج میں پھر کل بھی بات کروں گا، معاف کرو گے، اگر برا لگے تو کہہ دینا کہ بھائی جانے دو، اور یہ مولانا عبد الغنی صاحب کو کہہ دینا کہ ان کا سیٹرڈے کا بیان کہیں پر، لیکن کم از کم ابھی جانے تو دینا بھائی، تو جانے تو دو گے نا آپ لوگ، اور ویسے میں کوئی آپ کے لیے نیا آدمی تو ہوں نہیں بھائی، پرانا آدمی ہوں، سورت میں آتا رہتا ہوں اور آپ لوگوں سے ملاقاتیں ہوتی رہتی ہے، خیر چلو اب ہم لوگ قرآن کریم کے آیت کا سہارا لے، یہ آیت کریمہ محرم کے مہینے میں اتنی پیاری لگتی، اتنی پیاری لگتی قسم اللہ کی، یہ آیت کریمہ بڑی پیاری لگتی ہے، اور میں آپ کو صحیح کر کے بتاؤں گا کہ یہ آیت کریمہ مجھے اور آپ کو پیاری کیوں لگی تھی، لیکن اگر آپ کو یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو، اس لیے کہ اس مہینے میں ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میدان کربلا میں، اور کہہ دو نا نواز کرے رسول امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میدان کربلا میں شہید ہونا حضرت حسین کوئی معمولی انسان نہیں تھے، ارے میرے دوست کو کہاں سے معمولی انسان ہوں گے، اگر ان کے بدن میں خون دوڑتا تھا تو علی میں لے کر جاتا تھا، اگر ان کے بدن میں دودھ دوڑتا تھا تو فاطمہ کو جہراتا تھا، اور اگر ان کی کوئی تربیت کرنے والا تو ان کے نانا آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، میرے دوست وہ حضرت حسین کے اوپر یہ آیت کریمہ 101% بالکل سیٹو ٹھیک آ رہی ہے، اس لیے میں اسی آیت کا سہارا لے کر اپنی بات کو شروع کرتا ہوں، اگر آپ کو یاد ہو تو آپ میرے ساتھ کرو، سہارا نمبر دو رکو، پارا نمبر دو اور دوسری رکو سے ہی یہ آیت کریمہ شروع ہوتی ہے، تو بولا پارا نمبر بھی دو اور رکو نمبر بھی یاد ہوگی آپ لوگوں کو، چلو جن کو یاد ہو میرے ساتھ میں پڑھے، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، جن کو یاد ہو پڑھے، نہ یاد ہو تو غور سے سنیں، بالکل کوئی ہنگامہ نہیں، خاموشی کے ساتھ سننا ہے، اسلام نے ہنگامے کو پسند نہیں کیا، اسلام نے ہمیشہ سکون کو پسند کیا، ہاں بھائی تو میرے ساتھ میں پڑھو جن لوگوں کو آیت کریمہ یاد ہو، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین آمنوا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون، صدق الله العلي العظيم، وقال رسول الله ایسے نہیں بھائی پورا مجمع کہے گا، وقال رسول اللہ جم کے کہو، وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدا شباب اہل الجنہ الحسن والحسین رضی اللہ تعالی عنہما، وقال رسول اللہ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدة نساء أهل الجنة فاطمة رضي الله تعالى عنها، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
وسلم فاطمة بذات مني من آذاها فقد آذاني ومن أغضبها فقد أغضبني ومن أغضبني فقد أغضب الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. என்னுடைய மக்களும் உள்ளமாய்க்கிறாம் முதல்காரடி மெகாஜி சாத்தியோ ஒரு கமலே நீ ஒரு பட்டே டாக்டர் சுன்னே வாடி மேரி மக்கரம் மாயோ ஒரு மேரி மக்கரம் பெஹனே ஒரு ஹாஸ் கரெக்டே ஜோ உள்ளமாய்க்கிறாம் யஹா பர் மௌஜூத் ஹே बाजों के नाम मैं जानता हूँ, बाजों के नाम नहीं जानता, लेकिन हमेशा दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उलमा के इल्म में बरकत नसीब फरमाए, अल्लाह उलमा की काविशों को कबूल फरमाए, अल्लाह उलमा में इखलास नसीब फरमाए और अल्लाह हमको जिंदगी भर ही उलमा के पीछे चलने की तौफीक अता फरमाए। खैर मेरे दोस्तों, यहाँ स्टेज पर बैठे हुए मौलाना अब्बास साहब दामत बरकातुह जो मेरे खास दोस्तों में है, इसी तरह मौलाना अब्दुल गनी साहब दामत बरकातुह और इसी तरह करके करके आए हुए मौलाना उस्मान साहब दामत बरकातुह, ये जो उलमा किराम यहाँ पर बैठे हैं और भी बहुत से उलमा किराम यहाँ होंगे जिनके अस्माए गिरामी मैं नहीं जानता, अल्लाह तबारक व तआला तमाम उलमा के इल्म में बरकत नसीब फरमाए। खैर मेरे दोस्तों, ज्यादा वक्त न लेते हुए हम असल मजमून पर आ जाए जिसके लिए मैं और आप जमा है, भाई हमारे जमा होने का मकसद एक ही है कि ये मुहर्रम का मुबारक महीना है। और मेरे दोस्तों, एक बात मैं जरूर कहूंगा और बार बार मैं ये बात कहता हूँ कि जो बातें आप सुने नियत करे दो, किसी नियत करे एक, खुद भी अमल करूंगा और ये बात मैं दूसरों तक पहुंचाऊंगा और अल्लाह उनको भी अमल की तौफीक देगा। कहूंगा किसी नियत करोगे एक तो हम भी अमल करेंगे, करेंगे भाई ऐसे इंशाअल्लाह, एक तो मैं और आप अमल करें और साथ में नियत करें कि मैं ये सारी बातें सुनूंगा, मैं खुद भी अमल करूंगा, मैं अपनी बीवी के पास अमल करवाऊंगा, मैं अपने बच्चों के पास अमल करवाऊंगा और मैं अड़ोस पड़ोस में दावत का काम करूंगा और जहां तक हो सकेगा मैं इस बात को फैलाता रहूंगा। अरे मेरे दोस्तों, आपके कहने पर अगर कोई मान गया समझो कि अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत को कबूल कर लिया, तो वो सब ये काम करोगे ना इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों, ये मुहर्रम का महीना अल्हम्दुलिल्लाह हमें मिला है, हम जो बातें सुनेंगे हम दूसरे तक पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। और ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद है। अरे कह दो हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बहुत पसंद है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तू भलाई का हुक्म देता जा और बुराइयों से रोकता जा, तू भलाई का हुक्म देता जा बुराइयों से रोकता जा, ये काम तू करता जा, अगर तू ये काम करेगा तो अल्लाह की रहमत तेरे पास आएगी और अगर ये काम नहीं करेगा तो तू दुआ मांगेगा, अल्लाह तेरी दुआ को भी कबूल नहीं करेगा। इसलिए मेरे दोस्तों, तय कर लो कि जितने आठ बयान थे और तकरीबन दो बयान हो गए, आज तीसरा प्रोग्राम है, जितने प्रोग्राम हम सुनेंगे हम खुद ही अमल करेंगे इंशाअल्लाह और जहां तक हो सकेगा हम इस बात को पहुंचाएंगे, बेहतर पहुंचाएंगे इंशाअल्लाह। गरीबों को ये पहुंचाने पर एक अल्लाह के वली की बात याद आ गई, आप इजाजत दो तो मैं बता दू, कोई बता दू, हाँ ये पहुंचाने पर एक बात याद आ गई, फिर हम मुहर्रम के महीने पर आ जाते हैं इंशाअल्लाह। लेकिन जब लगे हाथ ये बात आ गई तो मैं बात बता दूं, अभी कालीपुर अंबावाड़ी में मैंने कुछ बात बताई थी, मैं उसी बात को एकदम एक दो लम्हों में वो बात मैं आपके कानों तक पहुंचा दूं। मेरे दोस्तों, मैं इसलिए ये बात को शुरू करता हूँ कि जब बात आ गई तो बस पहुंचाना, भलाई की बात पहुंचाना और बुराई से रोकना ये हम सबकी जिम्मेदारी है, कभी है जिम्मेदारी, वो अलग बात है कि हम जिम्मेदारी निभाते कि नहीं निभाते वो अलग बात है, लेकिन लेकिन अमर भी मारो भलाई वाली बातों को पहचाना और बुराइयों से रोकना ये मेरी और आपकी, अरे कहो ना मेरी और आपकी। अल्लाह ने हमको कहा, अल्लाह ताला ने हमको फरमाया तुम बहुत अच्छे हो, अल्लाह ने हमको फरमाया कह दो सुभान अल्लाह, अल्लाह ने हमको फरमाया तुम बहुत, लेकिन क्यों अच्छे हो, बच्चे अच्छे हो और कब तक अच्छे हो, तो अल्लाह ताला ने उसका जवाब कलाम मजीद में दिया। अल्लाह ने क्या फरमाया, कुल्लुकुम खल्लाउन्ना उर्जत मिन्नात तामुरून बिलमारूफ व तनहौनानिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। अल्लाह फरमाते तुम बहुत अच्छे हो, लेकिन क्यों अच्छे हो, इसलिए जो तुम्हारी जिम्मेदारी है अमर बिलमारूफ और नहीं अनिल मुनकर अच्छी बातों को पहुंचाना और बुराइयों करोगे भाई तक काम, तो सभी काम करेंगे इंशाअल्लाह। देखो
لوگوں کو اچھی اچھی باتیں پہنچانا, ایمان کی باتیں پہنچانا اور برائیوں سے روکنا, یہ ہمارے نبی کو بھی بہت پسند تھا. میں ایک بہت بڑے اللہ کے ولی کے نام سے اپنی بات سے شروع کرتا ہوں, اور اس اللہ کے ولی کو آپ سب جانتے ہوں گے, بھائی سب جانتے ہوں گے, وہ اللہ کے ولی کون ہے جو اجمیر میں آرام کر رہے ہیں. ہم سب کے پیران پیر, ہم سب کے عالم ربانی, ہم سب کے فیض سبحانی حضرت خواجہ محمد الدین چشتی. اور میرے دوستو عجیب بات ہے, یہ مہینہ کون تھا؟ محرم کا. اور حضرت محرم کے مہینے میں بہت سے واقعات پیش آئے, اگر آئے تو نہیں آئے, ان شاء اللہ میرے اندر ہمت رہے گی اور آواز میں طاقت رہے گی تو میں آپ کو ایک ایک کر کے بتاؤں گا کہ محرم کے مہینے میں کون سا واقعہ پیش آیا, کیسے پیش آیا, کب پیش آیا, میں سب آپ کو بتاتا جاؤں گا. لیکن میں اس سے بتانا چاہتا ہوں کہ محرم کے مہینے میں جہاں بہت سے واقعات پیش آئے ہیں, ہم ہندوستان والوں کے لیے ایک بہت بڑا واقعہ جو پیش آیا کہ حضرت خواجہ محمد الدین کی چشتی اجمیر میں تشریف لائے تو محرم کا مہینہ تھا. حضرت خواجہ محمد الدین کی چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ جب اجمیر میں تشریف لائے تو کون سا مہینہ تھا؟ محرم کا مہینہ تھا الحمدللہ. لیکن میرے دوستوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خواجہ محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ وہ ہندوستان میں پیدا نہیں, اور ہندوستان میں پیدا, اور ہندوستان والوں کی زبان بھی جانتے نہیں تھے. حضرت خواجہ محی الدین چشتی رہنے والے تھے نیشابور کے. کہاں کے رہنے والے تھے؟ نیشابور کے رہنے والے تھے. نیشابور میں چھوٹا سا گاؤں تھا, اس گاؤں کا نام تھا سنجر. اس گاؤں کا نام کیا تھا؟ وہاں میرے دوستوں کو یاد کر لو, حضرت خواجہ محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نیشابور کے رہنے والے, اور نیشابور میں چھوٹا سا گاؤں تھا جس کا نام سنجر, وہاں کے رہنے والے. اسی لیے آپ نے ان کا نام دیکھا ہوگا خواجہ محی الدین چشتی سنجری. خواجہ محی الدین چشتی سنجر وہ تو سنجر گاؤں میں رہنے والے تھے. سنان کے اللہ کے ولی تھے, بھائی اللہ کے ولی تھے. انہوں نے ارادہ کیا, انہوں نے ارادہ کیا کہ مجھے حج کے لیے جانا. سنان کے خواجہ محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ اپنے گاؤں سنجر سے نکلے اور اپنے ساتھ میں 40 مردوں کو لیا. کتنے؟ 40 ان کی جماعت میں تھے. اب خواجہ محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ سنجر سے نکلے. اب میرے دوستو اس زمانے میں جو سفر کرنا پڑتا, کبھی اونٹوں پر بیٹھنا پڑتا, کبھی گھوڑے پر بیٹھنا پڑتا, کبھی گھوڑا گاڑی پر بیٹھنا پڑتا, کرتے کراتے سنجر سے چلے گئے یہ مسافر اپنے 40 رفقا کے ساتھ. یہ پہنچ گئے مکہ مکرمہ الحمدللہ. کہاں پہنچ گئے؟ مکہ مکرمہ. پہنچنے کے بعد حضرت نے حج بھی کیا. بھائی حضرت نے حج کیا, اور آپ کو معلوم ہے کہ ہر کون سے مہینے میں ہوتا ہے؟ بلکہ اجزا کے مہینے میں. تو حضرت نے وہاں پر حج کیا. اب سننا میرے دوست, آپ کو معلوم ہوگا مکہ مکرمہ سے فراغت کے بعد حاجی کہاں پر جاتا ہے؟ ارے کہوں گا کہاں جاتا؟ مدینہ منورہ. اب وہ وقت آ گیا حج کا, پورے سارے ارکان ادا ہو گئے. خواجہ محی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے اپنے 40 رفقا میں اعلان کیا کہ بھائی ہم کو مدینہ منورہ جانا ہے. اب خواجہ محی الدین چشتی خراما آگے بڑھ جا رہے ہیں اور 40 رفقا آپ کے ساتھ میں ہیں. چلتے مدینہ منورہ میں داخل ہو گئے. مدینہ منورہ میں داخل ہونے کے بعد الحمدللہ خواجہ محی الدین چشتی اپنے 40 رفیقوں کے ساتھ مسجد نبوی میں پہنچ گئے. اللہ ہم سب کو وہاں جانا نصیب کرے. میرے دوستو مدینے سے بڑھ کر کوئی جگہ, مدینے کی مٹی سے بڑھ کر کوئی مٹی نہیں ہو سکتی, مدینے کے درخت سے بڑھ کر کوئی درخت نہیں ہو سکتا, مدینے کے کھجور سے بڑھ کر کوئی کھجور نہیں ہو سکتا. میرے دوستو حضرت مولانا حسین احمد مدنی, یاد رکھنا حضرت مولانا حسین احمد مدنی مقبر اللہ مرکزہ, کسی نے ان کو مدینے کی کھجور لا کر دی تو مدینے کی کھجور کو اپنے ہاتھ میں لیا, اپنی پیشانی پر رکھا, اسے چوم لیا اور اس کے بعد اس کو اپنے سینے سے لگایا اور کہا کہ بھائی تم نے تو دنیا آخرت کا ہدیہ دے دیا, تم نے دنیا آخرت کا تحفہ دے دیا. تو دینے والے نے کہا کہ حضرت, دینے والے نے کہا حضرت یہ کھجور مدینے کی نہیں ہے, یہ تو مدینے کی مارکیٹ میں بیچی جا رہی تھی, ورنہ اصل تو یہ کھجور یمن میں پیدا ہوتی ہے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی کو کہا کہ یہ کھجور مدینے کی نہیں ہے, یہ کھجور تو یمن میں پیدا ہوئی ہے. وہ الگ بات ہے کہ مدینے کی مارکیٹ میں یہ کھجور بیچی جاتی تھی اور آپ کو لا کر دیا تو یہ کھجور مدینے کی نہیں ہے, یہ تو کہاں کی کھجور ہے. ارے میرے دوستو قربان جائے حضرت مولانا حسین احمد مدنی پر. واپس کھجور کو لیا, اپنی پیشانی پر رکھا, اپنی آنکھوں پر رکھا, اسے چوم لیا, اپنے سینے سے لگا, کہا مدینے کی نہیں تو کوئی بات نہیں, مدینے کی ہوا تو اس کے اوپر سے گزر گئی ہے. تو مدینے کی نہیں تو کوئی بات نہیں, مدینے کی ہوا تو اس پر سے گزر گئی, اور مدینے کی ہوا بھی جس پر سے گزر جاتی ہے اللہ تعالیٰ وہاں مکھیوں کے فیصلے کر دیتا ہے. تو میرے دوستو بات چل رہی تھی خواجہ, جواب ایسا دو گے تو میں جلدی ختم کر دوں گا. ذرا زور سے کہو, بہت بڑے ولی کی بات چل رہی ہے. کون؟ خواجہ. زور سے خواجہ
بڑے زور سے کھا جا میرے دوست کو کہہ دو ان کی محبت میں انشاءاللہ جیے گی انشاءاللہ. ہاں میرے دوستو ہم لوگوں نے حالات نہیں پڑے, اللہ نے میرے جیسے پکڑے تو کچھ توفیق دے دی, میں نے بھی پورا تو نہیں پڑھا لیکن جتنا میرے سے بن سکا. خواجہ معین الدین چشتی کے بارے میں نے پڑھا, خواجہ نظام الدین اولیاء کے بارے میں پڑھا, بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھا, قطب الدین بختیار قاضی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پڑھا. کبھی کبھی میں کہتا ہوں کہ اللہ نے ان بڑے بڑے لوگوں کا علم, ان بڑے بڑے لوگوں کی زندگی اللہ نے میرے جیسے نالائق کے سینے میں رکھی ہے. میرے دوستو دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں ان کے پاس ہم کو جمع کر دیں. ارے کہہ دو بھائی آلو یا حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ میرے دوست کیسے زبردست اللہ کے ولی سے مدینہ منورہ پہنچ گئے, مسجد نبوی میں آ گئے. بھائی کہاں پر آ گئے؟ مسجد نبوی میں. اور جو لوگ میرے بھائی مسجد نبوی میں گئے ہوں گے, ہر مسلمان جو مسجد نبوی میں جاتا ہے اس کا دل اندر اندر سے تڑپتا ہے کہ کب میرے نبی کی قبر مبارک پر جاؤں, کب نبی کے روضہ ارضی پر جاؤں, کب نبی کی قبر مبارک پر جاؤں. حضرت خواجہ معین الدین چشتی بھی مدینے میں مسجد نبوی میں پہنچ گئے, ساتھ میں کتنے ساتھی ہے. اور میرے دوستوں مسجد نبوی میں آگے خراما خراما آگے بڑھتے گئے, درود پاک پڑھتے گئے, آگے بڑھتے گئے, درود پاک پڑھتے گئے, آگے بڑھتے گئے. اب خواجہ معین الدین چشتی میں اور حضور کی قبر مبارک کے درمیان میں صرف 10 قدم کا فاصلہ تھا. کتنا فاصلہ تھا؟ 10 قدم. میں نے مطلب 10 قدم بڑھائے. بھائی میرے مطلب ہے کہ میں اس گلی کے کنارے بیٹھا ہوں, آپ لوگ اس گلی کے کنارے بیٹھے ہو, میں بھی تھوڑا دور ہے. وہاں تو خواجہ معین الدین چشتی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کتنا فاصلہ؟ 10 قدم کا صرف فاصلہ تھا. خواجہ معین الدین چشتی 10 قدم آگے بڑھائے تو نبی کے قبر مبارک پر پہنچ جائے. لیکن میرے دیو کے پانی کی کتابوں نے لکھا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو گئے, روتے جاتے نماز پڑھتے جاتے, روتے جاتے نماز پڑھتے جاتے. قسم اللہ کی وہ خواجہ معین الدین چشتی تھے, نہ ایک لقمہ کھایا نہ پانی کا ایک گھونٹ پیا, بس کھڑے رہے کھڑے رہے کھڑے رہے. پانی کی کتابوں میں لکھا تلاش ہوتا ایام ولیا لوہا, 3 دن اور 3 رات تک وہی کھڑے رہے. کتنے دن تک میرے دوستوں؟ بھائی دوسرا کو اگر مدینہ جائے تو نہ ادھر دیکھا نہ ادھر دیکھا, سیدھے نبی کی قبر مبارک پر چلا, صلاۃ و سلام پڑھا اور باہر نکل کر کہتا میں نے صلاۃ و سلام پڑھ لیا. ارے میرے دوستو کیا صلاۃ و سلام تو نے پڑھا؟ یہ خواجہ معین الدین چشتی کو دیکھو, نبی کی قبر مبارک میں 10 قدم کا فاصلہ ہے لیکن خواجہ معین الدین چشتی وہیں پر کھڑے ہے, وہیں پر کھڑے ہے, نہ کھایا ہے نہ پیا ہے. 3 دن گزر گئے, 3 دن گزرنے کے بعد ان کے جو سب سے بڑے مرید تھے جن کا نام ہے خواجہ ابو اللیث, کیا نام ہے؟ خواجہ ابو اللیث. وہ آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر کہا کہ حضرت یہ کیا ہے, حضرت یہ کیا ہے, 3 دن ہو گئے, 3 راتیں ہو گئی, آپ نے کھایا نہیں, آپ نے پیا نہیں, آپ نماز پڑھتے, آپ روتے, آپ دہی میں پاس پڑھتے. اور آگے بڑھو, آپ آگے بڑھو گے تو یہ سارے مرید ہی آگے بڑھیں گے. آپ آگے تو بڑھو. خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مبارک گردن کو اٹھایا اور کہا کہ تمہیں آگے بڑھنا ہو تو بڑھ جاؤ, مجھے زبردستی مت کرو, اس لیے کہ میرا دل ڈرتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں سلام کروں اور میرے نبی سلام کا جواب نہ دے. میں سلام کروں اور میرے نبی سلام کا جواب نہ دے. میرے دوستو آج تو ماشاء اللہ عمرہ کرنے والا عمرہ کرتا, حج کرنے والا حج کرتا, نبی کی قبر مبارک کے قریب کھڑا ہو جاتا, صلاۃ و سلام پڑھنے کا اور دوسرے کنارے سے باہر نکل جاتا اور اپنی ہوٹل پر آ کر کہتا ہے کہ الحمد للہ کوئی بھیڑ بھیڑ نہیں تھی, میں نے آرام سے صلاۃ و سلام پڑھا. ارے اللہ کے بندے تو نے آرام سے صلاۃ و سلام پڑھا, لیکن کبھی یہ تو سوچ کے نبی نے قبول کیا یا تیرے منہ پر مار دیا؟ بھائی نبی نے قبول کیا یا تیرے منہ پر مار دیا؟ سوچنے کی ضرورت ہے نہیں, کبھی بھائی ساتھ میں کہو ہے تو نہیں. حضرت خواجہ معین الدین چشتی کتنے دن کھڑے رہے؟ اور جب مریدوں نے کہا کہ حضرت آگے بڑھو تو کہا تم بڑھ جاؤ, تمہارے اندر ہمت ہے, میرے اندر ہمت ہے, میں سلام کروں نہ مانوں نہیں, میرے نبی سلام کا جواب دیں گے یا نہیں دیں گے. لیکن بہت سمجھایا خواجہ معین الدین چشتی کو, بہت سمجھایا. ارے میرے دوست اندازہ لگا وہ گھڑی کیسی گھڑی ہوگی جب خواجہ معین الدین چشتی کھڑے ہو گئے اور کہا کہ چلو میں آگے بڑھتا ہوں. ایک ایک قدم آگے بڑھتا تھا, درود پاک پڑھتے جاتے, روتے جاتے, ایک ایک قدم آگے بڑھتا. میرے دوست اندازہ لگا وہ خواجہ معین الدین کے قدم کتنے مبارک ہوں گے. قدم بڑھاتے بڑھاتے یہاں تک کہ خواجہ ہمارے نبی کی قبر مبارک کے سامنے آ گئے. بھائی ہمارے نبی کی قبر مبارک کے سامنے آ گئے, میرے دیو تاریخ کی کتابوں میں لکھا آپ کا بدن کانپنے لگا, آپ کا بدن کانپنے لگا, آپ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے, آپ کی داڑھی مبارک تر ہو گئی اور آپ نے درود پاک پڑھنا شروع کیا. بھائی 3 درود پاک آپ نے پڑھے, کتنے پڑھے؟ 3 درود پاک آپ نے پڑھے. سب سے پہلے آپ نے پڑھا السلام السلام علیک یا رسول اللہ, یہ آپ نے پڑھا السلام السلام علیک یا
نے پڑھا السلام والسلام علیک یا خیر خلق اللہ. کتنے ضرورے بات کرے جس نے تیسرے کا ترجمہ کیا. پہلے کا ترجمہ تو آسان ہے, دوسرے کا ترجمہ بھی بہت آسان ہے, لیکن تیسرا ضرورت بات کیا پڑھا السلام والسلام علیک یا خیر خلق اللہ. جس کا ترجمہ یہ کہ خواجہ نے بہت عاجزی کے ساتھ کہا اے میرے پیارے نبی آپ پر درود ہو, آپ پر سلام ہو, اور آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے اچھے ہو. آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے کہو گے سکتے ہمارے نبی سے اچھا کوئی ہے, پہلے کوئی تھا, آج کوئی ہے, قیامت تک کوئی ہوگا. تو خواجہ نے صحیح پڑھا خواجہ محمد الدین کی سی رحمت اللہ علیہ نے پڑھا الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ. اے میرے نبی تجھ پر صلاۃ و سلام, اے میرے نبی تجھ پر درود و سلام, اے میرے نبی اللہ کی مخلوق میں تجھ سے بڑھ کر کوئی اچھا, زور سے کہو اللہ کی مخلوق میں تجھ سے بڑھ کر کوئی اچھا. میرے دوستو آج بھی کتابوں میں لکھا کہ جب خواجہ محمد الدین چشتی نے یہ پڑھا بھائی تو کیسا دل ہوگا, کتنی عاجزی کے ساتھ پڑھا ہوگا. جیسے آپ نے تیسرا درود پاک پڑھا میرے دوستو کہہ دو سبحان اللہ, زور سے کہو سبحان اللہ. جیسے خواجہ محمد الدین چشتی نے تیسرا درود پاک پڑھا قبر مبارک سے ہمارے نبی کی مبارک آواز آ گئی, کہہ دو سبحان اللہ. قبر مبارک سے ہمارے نبی کی مبارک آواز آ گئی, کیا فرمایا وعلیک السلام یا قطب الاقطاب, وعلیک السلام یا ولی اولیاء اللہ. اندر سے آواز آ گئی کہ اے معین الدین اگر تو یہ کہتا ہے کہ اللہ کی مخلوق میں سب سے اچھا, میرے سے بڑھ کر کوئی نہیں, تو میں بھی کہتا ہوں اللہ کے ولیوں میں سب سے بڑا تو ولی, تیرے سے بڑھ کر کوئی ولی نہیں. میرے دوستو کتنی پیاری آواز مل گئی. اب میرے دوستو اندازہ لگاؤ جب یہ آواز آ گئی تو خواجہ محمد الدین چشتی کا حال کیا ہوگا, بھائی نبی کی آواز ملے تو وہ امتی کا حال کیا ہوگا. ایسے تڑپ رہے جیسے کوئی مچھلی بغیر پانی کے تڑپ کی ہو, تڑپتے تڑپتے سننا میرے دوستو اللہ کے رسول کی آواز آ گئی. ارے کہو آ گئی نہیں آئی, کیا آواز آئی وعلیک السلام یا قطب الاقطاب, وعلیک السلام یا ولی اولیاء اللہ. ہمارے آقا محمد رسول اللہ, ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر مبارک کی آواز سنائی کہ اے معین الدین اگر تو نے یہ گارنٹی دے دی تو میرے سے بڑھ کر کوئی مخلوق میں نہیں, تو میں بھی ضمانت دیتا تیرے سے بڑھ کر خدا کا کوئی نہیں, دیکھ سکے خدا کا کوئی نہیں. اور خواجہ معین الدین کسی تڑپنے لگے, میرے دوستوں جیسے مچھلی بغیر پانی کی تڑپ کی اس طرح تڑپنے لگے, اور تڑپتے تڑپتے سنو میں نے اسی لیے پوری بات بتائی تھی, تڑپتے تڑپتے خواجہ معین الدین کسی نے فرمایا اے میرے نبی اب اجازت دے دو اب مدینہ چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا, اجازت دے دو کہاں رہوں گا, زور سے رو کہاں رہوں گا. اور نبی کے لیے رہنا اچھا ہے کہ برا ہے؟ اچھا ہے. ہمارے نبی نے فرمایا جو مدینے سے محبت کرے گا مومن ہے, اور جو مدینے سے نفرت کرے گا وہ منافق ہے. خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میرے آقا اجازت دے دو, بہت امیدوں کے ساتھ آپ کے دروازے پر آیا ہوں اور بہت محبت کے ساتھ آپ کے دروازے پر آیا ہوں, اور میں نے صلاۃ و سلام پیش کیا, آپ نے جواب پیش کر دیا, اے میرے آقا اب اجازت دے دو, اب میں واپس میں کابر نہیں جاؤں گا, میں میرے بھائی سمجھر نہیں جاؤں گا, اب آپ اجازت دے دو میں آپ کے پاس ہی رہوں گا, میں آپ کے پاس ہی رہوں گا. آج سے مدینہ میرا وطن ہوگا, مدینہ میرا گلشن ہوگا, مدینہ میرا باغ ہوگا, مدینہ میری جنت ہوگی, میں مدینہ چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. میرے دوستو بہت دل تک آپ مانگتے رہے لیکن ہمارے نبی نے کوئی جواب دیتا نہیں سکتا. آپ مانگتے مانگتے تھک گئے, اکیلے آپ وہاں سے چلے گئے, جہاں بھی آپ کو رہنا ہوگا وہاں رہنے چلے گئے. جو کتابوں میں نہیں لکھا کہ مدینے میں آپ کون سی جگہ رہنے گئے, لیکن جہاں بھی آپ رہنے گئے رات کو خواب میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. کہو تمہارا بھائی وہ خواب پیارا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ارے بہت پیارا ہوگا. دیکھنے والا کون؟ بھائی دیکھنے والا کون؟ میں کہتا ہوں دیکھنے والا رنگیوں کا بھائی کہہ دو دیکھنے والا رنگے بھائی, جن کو خواب نے دیکھا وہ ننگے تھے. نبی خواب میں دیکھا
خواجہ معین الدین کسی نے خواب میں دیکھا کہ نبی بس خواجہ معین الدین کسی خواب میں طلب گئے کہ اللہ کے رسول آپ آ گئے میں آپ سے اجازت مانگتا ہوں مجھے مدینے میں رہنے کی اجازت دو میں مدینے میں رہنا چاہتا ہوں میں مدینے کو اپنا وطن بناؤں گا میں مدینے کو اپنا گلشن بناؤں گا میں آپ کے قدموں میں رہوں گا اے اللہ کے رسول اجازت دے دے اجازت دے دے میں مدینے میں رہنا چاہتا ہوں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں کیا فرمایا نہیں مانیں گی مدینے میں نہیں رہو اس لیے کہ مدینے میں میرے خدا کا دین زندہ ہے کہو سبحان اللہ کہا مدینے میں میرے خدا کا دین زندہ ہے یہاں لوگ نمازیں پڑھ رہے یہاں روزہ رکھ رہے یہاں زکاتیں دی جا رہی یہاں سے لوگ عمرے کے لیے جا رہے یہاں سے لوگ حج کے لیے جا رہے اے محمد جی تم مدینے میں نہیں رہو گے مدینے میں رہنا بے شک اچھا ہے لیکن میں تم کو اس سے اچھا کام بتاتا ہوں کہ مدینہ چھوڑو اور ہندوستان کی طرف چلے جاؤ ہندوستان کی طرف چلے جاؤ وہاں میری نظر ہے ہندوستان کی طرف چلے جاؤ اور وہاں دین کی دعوت پھیلاؤ اور یاد رکھنا تم اکیلے نہیں ہوں گے تمہارے ساتھ نہیں بھی رہنے والے ارے کہو گے سبحان اللہ کہو گے سبحان اللہ کہاں کا اشارہ ملا ہمارا ملک الحمدللہ اسی لیے پر ہم تو ہمارے ملک میں بہت خوش ہیں ارے بہت خوش ہے اور الحمدللہ انسان الحمدللہ ہم کو اسی مٹی سے محبت ہے ہمارے نبی نے اشارہ کیا کہاں سے بھائی نبی چاہتے تو انگلینڈ کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ارے کہو امریکہ کی طرف بھی اشارہ کر سکتے ارے کون ہے لیکن ہمارے نبی نے کسی نے اشارہ کیا ہندوستان اور خواجہ معین الدین چشتی کے آنکھیں کھلی خواب ختم ہو گیا خواب ختم ہو گیا آدھی رات کو آنکھ کھل گئی اب تاریخ کی کتابوں میں لکھا خواجہ معین الدین چشتی بہت ساری خاص بہت پریشان اس لیے ہمارے نبی نے کہا کہ تمہیں مدینے میں رہنا نہیں تمہیں مکہ میں رہنا نہیں تمہیں کہاں جانا ہے ہندوستان تو خواجہ معین الدین چشتی حیران ہو گئے کہ ہندوستان کو میں نے کبھی سنا بھی نہیں کبھی دیکھا بھی نہیں وہاں کے لوگوں سے ملا بھی نہیں وہاں کے لوگوں کو میں جانتا بھی نہیں وہاں کے گلی اور محلے کو جانتا نہیں وہاں کے شہروں کو میں جانتا نہیں میں جاؤں گا تو کیسے جاؤں گا خیر خواجہ معین الدین پریشان پریشان یہاں تک کہ فجر کی نماز ہو گئی فجر کی نماز کے بعد سیدھے مسجد نبوی کے روزے مبارک پر کہاں پہنچ گئے نبی کے روزے پر پہنچ گئے اور جا کر صلاۃ و سلام شروع کر دیا پھر میرے ساتھ میں پڑھے کیا پڑھا خواجہ معین الدین چشتی نے سلام پیش کیا وہ دن فکروں میں گزر گیا وہ دن گھر میں گزر گیا رات کو سوئے تو خواب میں پھر آقا کہہ دو سبحان اللہ بھائی خواجہ محمود جی کسی سوئے تو خواب میں پھر آقا یہ بات کہہ دو بھائی میں کہتا ہوں کہ خواب کس کا تھا نبیوں کے نبی کا اور جن کو خواب میں دیکھا وہ نبیوں کے نبی کا خواب میں دیکھا کہ اللہ کے کسی اچن تو خواجہ محمود جی کسی طرف گئے اور خواب نے کہا کہ میرے پیارے نبی آپ نے ہندوستان جانے کے لیے کہا لیکن مجھے تو ہندوستان کا راستہ بھی نہیں معلوم مجھے تو ہندوستان کی زبان بھی نہیں معلوم مجھے تو ہندوستان کے لوگ بھی نہیں معلوم مجھے تو وہاں کا گاؤں بھی نہیں معلوم مجھے تو وہاں کا شہر بھی نہیں معلوم ارے میرے دوست کے کتابوں میں لکھا کہہ دو سبحان اللہ خواجہ معین الدین چشتی فرماتے میں اپنا دکھ بتاتا تھا کہ مجھے ہندوستان کا راستہ معلوم نہیں خواجہ معین الدین چشتی فرماتے قسم اللہ کی خواب دیکھ رہا ہوں نبی نے اپنے کپڑے مبارک سے بڑا چمڑے کا ٹکڑا نکالا کرے سبحان اللہ نبی نے اپنے کپڑے مبارک سے بڑا چمڑے کا ٹکڑا نکالا خواجہ معین الدین چشتی کہتے میں خواب میں دیکھتا رہ گیا اس میں ہندوستان کا نقشہ بنا ہوا تھا اور اللہ کے رسول نے بتایا کہ یہاں سے تم کو ایران کی طرف جانا ہے ایران سے تم کو لاہور کی طرف جانا ہے اور لاہور سے افغانستان کی طرف آپ کو جانا ہے اور وہاں سے آپ کو اجمیر دہلی کی طرف آنا ہے اور دہلی سے آپ کو اجمیر کی طرف جانا ہے اور ہمارے نبی نے کہا اے معین الدین یہ اجمیر تیرا ٹھکانا ہوگا تو یہی زندہ رہے گا تیری موت بھی یہی ہوگی اور تو زندہ رہے گا لوگ تیری قدر کریں گے تو انتقال کر جائے گا پھر بھی لوگ تیری قدر کریں گے دوستو ہمارے نبی نے ہندوستان کا نقشہ کرے نا تو بتاؤ ہمارے نبی کی توجہ ہم پر ٹھیک نہیں تھی ارے کہو نا ہم ہندوستان والے پر ٹھیک نہیں تھی اس لیے کبھی کبھی کوئی کہتا مجھے بڑی خوشی ہے انگلینڈ کا نظام مل گیا وہ مجھے کہتا کہ بھائی میں تو انگلینڈ میں ہمیشہ رہنے والا ہوں میرا پرماننٹ انگلینڈ میں رہنا ہو گیا تو میں کبھی کبھی کہتا ہوں کہ بھائی ٹھیک ہے انگلینڈ کی زمین ہے انڈیا کی زمین ہے وہاں بھی لوگ کھاتے ہیں یہاں بھی لوگ کھاتے ہیں لیکن اتنا ضرور ہے اس نبی اس زمین پر میرے نبی نے اشارہ کیا تھا انگلینڈ کی زمین پر میرے نبی نے اشارہ نہیں کیا تھا بھائی
اچھے انڈیا کی محبت کرو گے نا, تم انڈیا کی محبت کرو گے نا. آج میرے دوستوں انڈیا کی زمین کی بڑی پیاری زمین ہے, اور میں تو کبھی کبھی کہتا ہوں کہ یہ تو رنگوں کی مٹی ہے بلکہ رنگوں کی. آپ کہہ رہے تھے سورج, ارے کہو اتنا تو کہو ماشاء اللہ آپ کی سورج بھی اچھی ہے, اور ایسے کہا کرو لیکن آپ نے شاید نہیں پڑھا ہوگا کتابوں میں لکھا. میں اسے بھی کہتا ہوں کتابوں میں لکھا کہ کتابیں گجرات کے غنیوں کی تاریخ ہے, تو کتابیں یاد ایام ایک عربی زبان میں بھی کتابیں ہیں جس میں العلماء المحدثون میرے دوستوں کی کتابوں میں لکھا ہے. یہ جو سورج کے بعد میں نام آیا سورج, سورج نام تو بعد میں آیا, لیکن میرے دوستوں جب تاریخ ہم پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ بہت سے حدیث کے جاننے والے امام, بہت سے تابعین اور بہت سے طب تابعین اس زمین کے اوپر آئے. ارے خبر امام لگاؤ کی زمین پر آئے, ہماری سورت کی زمین پر بہت سے تابعین اور طب تابعین آئے. کچھ لوگ پہلے میں نے کتاب میں پڑھا, ایک بہت بڑے محدث جن کا نام ہے شیخ محمد, وہ یمن سے مکہ گئے, مکہ سے مدینہ گئے, مدینہ سے ہندوستان آئے, اور ہندوستان کے بعد جو نقشہ بتایا جاتا وہ لکھا ہے کہ سورت میں آئے اور 50 سال میں حدیث کا سبق پڑھا ہے. یہ سورت میں کتنے سال تک 50 سال تک حدیث کا سبق پڑھایا. میری دو تین زمینوں کی لکھی ہے جہاں میں اور آپ گناہ کر رہے ہیں. ارے کر رہے ہیں گناہ, آج آج کون ولی سے محبت کرتا, معاف کرنا میرے دوستوں کون ہے ولی سے کون محبت کرتا. یہ خواجہ معافی الدین چشتی کا واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, شاید ایک کا دکھا آدمی کو معلوم ہوگا باقی کسی کو معلوم. ارے کون ہے معلوم, سیا بدیر سے عبد القادر جیلانی کی زندگی معلوم. ارے کون سے کون معلوم, خواجہ شریف الدین گنج شکر کی زندگی معلوم, خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کی زندگی معلوم, حضرت جنید بغدادی کی زندگی معلوم. میرے دوست معاف کرنا میرے سورت والے بھائیوں, میں نے جمعہ میں کہا, مجلس میں کہا, رات کو کہا, دن کو کہا, میرے دوست معاف کرنا. ہمارے 8 سال کے بچے کو ٹی وی کا پروگرام مانو, ٹی وی سیریل مانو, اس کے ہیرو کا نام مانو, اس کے کرکٹر کا نام مانو, لیکن ہمارے 8 سال کے بچے کو کسی ولی کی زندگی مانو نہیں. اور اس بچے کا کوئی قصور نہیں, اس لیے 8 سال کے بچے کو بھی نہیں معلوم, اور اس کے 40 سال کے باپ کو بھی نہیں معلوم, اور اس کے 80 سال کے دادا کو بھی نہیں معلوم. صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں, آپ کو لگا تو نہیں لگی, برا تو نہیں لگا, ارے اور کہاؤں برا تو نہیں لگا. خیر میرے دوست ہم اس واقعے پر آ جائے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا نقشہ دے دیا اور کہا کہ ایک خواجہ معین الدین تمہیں کہاں پر جانا ہے, کہاں پر جانا ہے, اجمیر میں, اور اجمیر میں تم جائے گے, وہیں گیا گے, وہیں تمہارا آخری وقت آئے گا, اور زندگی میں بھی لوگ تمہاری قدر کریں گے, اور مرنے کے بعد بھی لوگ تمہاری بولیں گے تم قدر. اگر اس سے بڑھ کر کیا خبر ہے کہ میں ان کا واقعہ بتا رہا ہوں, آپ لوگ واقعے کو سن رہے, اور دنیا کے کونے کونے میں ان کے بارے میں کتابیں بھی سن رہی, اور کونے کونے میں ان کا نام لیا جاتا. اللہ تعالیٰ کہتے تم سمجھتے ہو کہ وہ مر گئے, میں کہتا ہوں کہ ان کو دوسری زندگی نصیب ہو گئی. ارے ہو گئے تو نہیں ہو گئے, ان کو دوسری زندگی نصیب. اب میرے دوستوں پوری توجہ سے سننا, میں اسی لیے بات بتا رہا ہوں, یہ کون سی رات کو بات دیکھا دوسری بات, ارے میں کون سی رات کو دیکھا دوسری رات کو خواب دیکھا. اب سننا, اب تو ہمارے نبی نے تو آرڈر کر دیا, ارے کر دیا تو کہاں پر جانا ہے, ارے کہاں پہ کہ بات کرنی, ہمارے نبی صاحب نے آرڈر کر دیا کہاں پر جانا ہے. جانتا ہے انہوں نے خاص کو دیکھا, صبح میں اٹھے ایسا ہو رہے ہیں ایسا رہے ہیں, اور کیا کہا, اے نبی کچھ دن آپ کے پاس اور رہنے کی اجازت دے دو, روزانہ کہتے کچھ دن آپ کے پاس رہنے کی اجازت دے دو. ارے میرے دوستوں جس کے دل میں محبت ہوگی وہ مدینہ چھوڑنا چاہے گا, یہ ہمارے نبی کے وہ ہمارے نبی کا آستانے سے ہٹنا چاہے گا کبھی نہیں. روزانہ کہتے نبی مجھے محلت دے دو, اے نبی مجھے محلت دے دو, میں ضرور ہندوستان جاؤں گا, میں ضرور اجمیر جاؤں گا, لیکن تھوڑا دن مجھے آپ کے پاس رہنے دے دو. کرتے کرتے میرے دوستوں کی حجت کا مہینہ پورا ہو گیا. کون سا مہینہ آ گیا, ہمارے نبی خواب میں آئے. سننا, ہمارے نبی آپ کون سی مرتبہ خواب میں آئے, تیسری مرتبہ خواب میں آئے. کیا پیاز سے کہا, پیاز سے کہا مومن الدین نیا سال شروع ہو گیا, تو بھی نئی زندگی شروع کر دی. ارے بہت الحمد للہ ہم بھی کریں گے انشاء اللہ, ارے بہت بڑا ان شاء اللہ. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے مومن الدین محرم کا مہینہ آ گیا, اسلام کا نیا سال آ گیا, اب تو بھی نئی زندگی شروع کر دے. اور ہمارے نبی نے فرمایا مومن الدین اب تو بھی میری آخری ملاقات ہے, یہ خام ختم ہو تو میرا سفر خاجہ
معین الدین میرے دوست نے لکھا ہے کتابوں میں لکھا ہمارے نبی کی گود میں سر رکھ دیا. ارے لو سبحان اللہ, میں خاصی خواب میں جب معین الدین اپنا سر نبی کی گود میں رکھ دیا اور روتے روتے کہا کہ اللہ کے رسول میں جاؤں گا, آپ نے کہہ دیا ہاں پورا ہوگا میں چلا جاؤں گا لیکن آپ کی یاد آئے گی تو کیا کروں گا. ارے سوال نہیں آیا کوئی جگہ کرنے والے کون خاصہ کے رسول میں جاؤں گا. ارے میرے دوست محرم میں یہ واقعہ پیش آیا, محرم کا پہلا دن تھا, محرم کی پہلی رات تھی, ہمارے نبی خواب یہاں گئے اور کہہ دیا کہ معین الدین نیا سال شروع ہو گیا, تیری نئی زندگی شروع ہوگی, یہ خواب پورا ہوگا اور تو ہندوستان کی طرف چلے گا. خواجہ معین الدین کسی نے اپنا مبارک کر نبی کے مبارک بھوج میں رکھا اور روتے روتے کہا کہ اللہ کے رسول آپ کا آڈر ہے, آپ کا حکم ہے, یہ معین الدین سب کرے گا, ہندوستان بھی جائے گا لیکن آپ کی یاد آئے گی تو میرے دوست نے خواب میں ہمارے نبی نے فرمایا, ہمارے نبی نے فرمایا معین الدین جا, معین الدین جا, آج تجھے اللہ کی طرف سے وہ طاقت دیتا ہو کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں رہے گا کبھی درود پڑھ کر اپنی گردن کو جھکا دینا دین میں تو دین میں مضبوط کر سکتا. کیا فرمایا دنیا کے کسی بھی کونے میں چلا جا, دروں سے بات کر کر اپنے دل کی طرف نگاہ جھکا لینا, اپنے دل کی طرف دیکھ لینا, سارے لوگوں کے دل میں دنیا ہوتی ہے تو معین الدین کے دل میں نہ کوئی پہنچنے والا. میرے دوستوں اس کے اصطلاح میں حضور قلبی کہتے ہیں, اگر آپ کتابیں پڑھیں تو علم اس کے اندر اس کو حضور قلبی, لیکن ایک بہت بڑی بات ہے حضور قلبی کیا چیز ہے وہ نہ مجھے سمجھ میں آئے گی نا, میں بھی دیکھو تو مال پیسہ دکھتا اور آپ بھی دیکھو تو دنیا دکھتی ہے. ہاں میں ان کے سمجھ میں آئے جن کے دنیا اللہ کی محبت رکھی ہو اس سے دعا کرو کہ ہم بھی انگلی کٹا کر کبھی میں اپنا نام دکھائے کہ خواجہ نے جو دین کا جھنڈا اٹھایا اللہ ہم کو ان کی دین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میرے دوست میں نے یہ واقعہ اس لیے بتایا تاکہ ہم کو ایک بات تو یہ معلوم ہو جائے, دیکھو میں نے یہ واقعہ کیوں بتایا, اس لیے میں نے واقعہ بتایا تاکہ سب سے پہلے تو یہ بات معلوم ہو جائے کہ محرم میں بہت سے واقعے پیش آئے جس میں بڑا واقعہ یہ بھی پیش آیا, ہم ہندوستان والوں کے لیے ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا کہ پہلی محرم کو خواجہ معین الدین چشتی نے مدینہ صاحب سے سفر شروع کیا. اور میرے دوست لکھا ہے کتابوں میں کہ محرم کا مہینہ ختم ہونے سے پہلے آپ کہاں پر پہنچ گئے, ارے تو خواجہ کا آنا کون سے مہینے میں ہوا, دوست سے کہو کون سے مہینے میں ہوا, پھر محرم کا واقعہ ہوا کہ نہیں ہوا, ایک تو مجھے یہ بتانا اور دوسری بات مجھے یہ بتانی تھی آپ کو کہ خواجہ معین الدین کہاں رہنا چاہتے تھے, دوست سے کہو نا کہاں رہنا چاہتے تھے اور دوست سے کہو کہاں رہنا چاہتے تھے, اور ہمارے نبی کو ان سے محبت, ان کو نبی سے کنیکشن تھا کہ نہیں تھا, بہت بھاری کنیکشن تھا. ہاں اسی لیے جب انہوں نے سلام کیا تو نبی نے بھی سلام کیا, اب وہ سوئے تو نبی خواب میں آ گئے, میرے دوست کو بہت تعلق تھا, اگر وہ مدینہ میں رہنا چاہتے تھے تو نبی بھی مدینہ میں رکوانا چاہتے تھے, لیکن اللہ کا حکم تھا کہ مدینہ میں ٹھہرنا, اتنا فائدہ نہیں جتنا فائدہ ہے کسی اور علاقے میں جاؤ اور میرے دین کو بلند کرو, جو دعوت کے تبلیغ کا کام کرتے ہیں, جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرتے ہیں, جو بھلائی کا حکم دیتے ہیں, برائیوں سے روکتے ہیں, دنیا کے کسی بھی کونے میں جو جاتا ہے اس کا درجہ مدینے میں رہنے کے لیے اونچا ہے, ہوگا تو نہیں ہوگا اس کا درجہ, میں غلط کہہ رہا ہوں کوئی کہہ رہا, اگر کسی کو لگتا ہے غلط کہتا ہوں تو کہہ دو نا, ابھی کل غلط کیا ہے, جو میں صحیح کہنا غلط کہنا میرے دوستوں, اسی لیے میں آپ سے ایک بات پوچھوں, ہمارے نبی بچپ کے جو محمد رسول اللہ جوڑ کے صلی اللہ علیہ, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب مدینہ مبارک میں وصال ہوا آپ پردہ فرما گئے, کتنے صحابہ تھے اس کو, اس کو مدینہ میں کتنے صحابہ تھے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جب وصال ہوا تو اس وقت نبی منورہ میں کتنے صحابہ تھے, میرے دوست ایک روایت بتاتی 90,000, 90,000, ایک روایت بتاتی 1,10,000, ایک روایت بتاتی 1,30,000, میرے دوست اتنے صحابہ, ہمارے نبی کا وصال ہوا صحابہ 90,000, 90,000, 1,10,000, 1,30,000, لیکن میرے دوست آپ کتاب دیکھو, ابھی کچھ زمانے پہلے کتاب چکر آئی, میں نے اس کو دیکھا تاریخ المدینہ المنورہ عربی زبان میں 22 volume میں کتاب, الحمدللہ لکھنے والوں نے کتنا لکھا, 22 جلدیں لکھی, 1 جلد 500 کپی کی, تو کتنی جلدیں لکھی, 22 جلدیں تاریخ المدینہ المنورہ, اس میں پورا نقشہ بنا ہوا ہے کہ جنت البقیع, بس جنت البقیع ہمارے مسجد نبوی کے سامنے ایک قبرستان ہے نا,
تو سہرستان کا نام کیا ہے؟ ارے دور کو کیا نام ہے؟ اور اس کتاب میں لکھا کہ جنت المقیم ہے، کل ملا کر زیادہ سے زیادہ 11,000 صحابہ مشغول ہے. کتنے چاہے اور پھر کتنے ہمارے نبی کی وفات کرو؟ کتنے تھے؟ 90,000 یا 1,10,000 یا 1,30,000. اور مدینے کی قبر میں کتنے مشغول ہے؟ 11,000. باقی پھر باقی کہاں چلنا پڑے گا بھائی؟ کیا یہ صحابہ مدینے میں رہنا نہیں چاہتے تھے؟ ارے کل رہنا چاہتے تھے کہ نہیں چاہتے تھے؟ کیا یہ صحابہ ندی کے بغیر میں رہنا نہیں چاہتے تھے؟ کیا وہ صحابہ کو مدینے سے محبت نہیں تھی؟ کیا ان کو مدینے کی کھجور سے محبت نہیں تھی؟ کیا ان کو مدینے کے درختوں سے محبت نہیں تھی؟ لیکن میرے دوستوں صحابہ نے فیصلہ کیا مدینہ چھوڑ سکتا، لیکن اللہ کے کمرے کو بلند کرنا کبھی نہیں چھوڑ سکتا. صحابہ نے دیکھا کہ مدینے میں بھیڑ آ گیا تو کوئی یمن چلا گیا، کوئی بصرہ چلا گیا، کوئی کوفہ چلا گیا، کوئی بغداد چلا گیا، اور سب نے فیصلہ کر لیا کہ کہیں بھی مروں گا لیکن اللہ کا نام بلند کرتے کرتے مروں گا. میرے دوستو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ امر بھی مارو پر نہیں آنی منتقل کرنا اور ہندوستان میں مرنا یہ مدینے کی موت سے اچھا. اور یہ میں نہیں کہتا، یہ کیسا واقعہ بتا رہا ہے خواجہ معین الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ کا. میری بات آپ لوگوں کو ہضم ہو رہی؟ ارے کون ہو رہی ہے ہضم؟ یہ تو محرم کا میں نے پہلا واقعہ آپ کو بتایا بھائی. محرم کا پہلا واقعہ کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ نے محرم مہینے میں سفر شروع کیا تھا مدینے پاک سے، اور محرم ختم ہونے سے پہلے آپ کہاں پر پہنچ گئے؟ اجمیر. اللہ یہ ولی کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بھائی محرم کا یہ واقعہ ہو گیا ہے، اور میں بتاتے جاؤں آپ کے بھائی، آپ کہوں میں بتاتے جاؤں پھر آپ کے خطرے تو بند کر دی. اس لیے آپ لوگ اتنا چھٹے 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 جواب دیتے ہو تو مجھے بھی ڈر لگتا کہ کہیں کوئی بیوی کا ٹینشن تو نہیں. ہاں آپ لوگ کہتے ہوں گے مولانا ہر وقت کہتے ہیں کہ بیوی کا ٹینشن بیوی کا ٹینشن. ارے بھائی میں کیوں نہ کہوں، اس لیے میرے پاس بہت سے لوگ تاریخ لینے کے لیے آتے، لیکن اکثر میں دیکھتا ہوں کہ سورت والا آتا کہتا مولانا پھر ایسی تاریخ دے نا میری بیوی میری ہے بات کو مارے. کس میں آتے میں نام نہیں لوں گا، اگر میں وہ بیوی ان کو گھر سے باہر نکال دوں گی کہ مارا کم بخت مولانا کے پاس مجھے تعریف کھلانے کے لیے تعریف لے رہا تھا. کتنے لوگ آتے ہیں کہ بھائی مولانا کو تعریف دے دو، میں شربت میں کھلا دوں، میں چائے میں کھلا دوں، میں کافی میں کھلا دوں. میرے دوستوں میں ایک بات کہتا ہوں، میں ایک بات کہتا ہوں کہ دیکھو کتنے دن تک تعریف شربت میں کھلائے گا؟ میں مر جاؤں گا تو کون تجھے تعریف دوں گا؟ میں اسے کہتا ہوں کہ بھائی کتنے دن تک شربت میں پلائے گا، کتنے دن تک چائے میں پلائے گا، کتنے دن تک کافی میں پلائے گا؟ ایک کام کر لے، فجر کی 2 رکعت سنت گھر میں پڑھ لے، فجر کی 2 رکعت فرض مسجد میں پڑھ لے. نبی فرماتے اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اللہ تم دونوں میں محبت عطا کرے گا. بھائی میں نے تو علاج بتا دیا، اپنا دھندا توڑ دیا. ارے بتایا نا آپ کو علاج، اب تو کرو گے نا بھائی؟ ارے کرو گے نا فجر کی 2 رکعت سنت پڑھتے میرے گھر والے کا پڑھتے وہ 2-2.5 بجے تک تو اٹھنے پر بیٹھا رہتا ہے، تو فجر کی سنت تو پڑے گا. یعنی یہ بہت سارے میرے جوان بیٹھے، ابھی بیان پورا ہوگا نا تو گھر پر نہیں جائیں گے، کوئی ادھر دودھ پینے جائے گا، کوئی ادھر چائے پینے جائے گا، وہ 2:30 بجے تک. اور میں کبھی کبھی دیکھتا ہوں میں سورت میں بیان کر کے جب واپس جاتا ہوں یا کبھی ادھر ادھر کہیں بیان ہوتا اور سورت سے میں گزرتا ہوں تو بہت سی گلیوں کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ بچے جو ہے وہ جوان لڑکے بیٹھے ہیں، اٹھنے پر بیٹھے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں کرتے. تو میں نے تو ایک مطلب ہمارے ڈرائیور سے پوچھا کہ یہ لوگ آخرت کی باتیں تو نہیں کرتے؟ تو ڈرائیور نے مجھے کہا کہ بھائی کیا آخرت کی باتیں کریں گے؟ تم کو اس کی اسی سے پستک ملے تو آخرت کی کوئی بات کر لینا. میرے دوستوں دیکھو میاں بیوی میں محبت پیدا کرنا ہو جلدی گھر میں چلا جاؤ تو میں پھر محبت ہو جائے گی، اور ہو جائیں گی تو ہو جائے گی. خیر میرے دوستو بات یہ کرنے کی آپ نے میرے سوال کا جواب دے دیا. محرم کا پہلا واقعہ میں نے بتایا تھا، دوسرا واقعہ بتاؤں نا زور سے اور زور سے. میں نے پہلے کہا تھا کہ بیوی بھی یہاں پر ہے اس لیے آپ کو زیادہ ٹینشن لینے کی ضرورت. پر یہ بات کہیے عورتوں کا دماغ بھی تو ٹیڑا ٹیڑا ہوتا ہے نا، ارے کون ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ دیکھو مولانا عبد الغنی کوئی جواب دینے کو تیار نہیں. بھائی مولانا ابا صاحب آپ جواب دے دو، لیکن معلوم ہے یہ بھائی بھی بیوی سے لڑتا ہوگا. ابھی میں یہاں رستے سے گزر رہا تھا، یہاں یہ کامن یہ بریج کا نام کیا ہے معلوم نہیں، لیکن میں یہ بریج کو پار کر کے آ رہا تھا. ہاں چلے گئے آپ بھی کہیں وہاں پر بیوی کے سب بیٹھے. میں ابھی نظر بھی سے گزر رہا تھا
تو میں نے کہا کہ بہت سارے کپل کو میں نے ماں کہتے کو یہاں پر میاں بیوی آ کے بیٹھتے ہیں تو مجھے بات یاد آ گئی. اللہ کرے سیرت والوں کے ساتھ کبھی ایسا واقعہ, لیکن ایک بات یاد آ گئی. کہوں آپ کو بتاؤں, معلوم کس زمانے میں کتاب میں پڑھا ہوں گا یا کیا ہوا ہوگا کہ ایک مرتبہ تالاب کے کنارے, ایک بڑا تالاب تھا, اس کا ایک کنارا اندر ایک کنارا اندر, لیکن بالکل بیچ میں ایک ہسبینڈ اور وائف بیٹھ رہے ہیں. ہسبینڈ وائف سمجھتے ہو نا, سمجھتے ہو ہسبینڈ, سمجھتے ہو نا ہسبینڈ کس کو بیٹھے ہسنا بھائی, جب سے بچارے نے کبھی تو کہا اس کے بعد سے ہٹا ہی نہیں. ارے تالاب کا تالاب ہے, اس کا ایک کنارا ادھر ایک کنارا ادھر, اور درمیان میں کوئی سفید بیٹھا ہوا ہسبینڈ وائف بیٹھے ہوئے. اور میں نے ابھی کہا تو آپ کو کا دماغ تھوڑا, آپ لوگ ایسے گھبرا رہے ہو کیسے میں, پر وہ میاں بیوی بیٹھے تھے, اس نے معلوم نہیں وہ بیوی کا پارا چل گیا, اس کا ٹیمپر ہوت ہو گیا, وہ بیوی کا پارا چل گیا تو گھسے میں کھڑی ہو گئی. اب اس کو معلوم ہے گھسے میں کھڑی ہو گئی, وہ ٹیچر تھا پارا ٹھیک ہے کہاں گئی, تالاب کا پانی ادھر جا رہا, تالاب کا پانی ادھر جا رہا, وہ تالاب میں گر گئی, بچاؤ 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 کرتی ہوئی, اور وہ بھی گھر کی طرف جانے لگی. وہ چور جلدی سے اٹھا وہ کنارے پر تھا, وہ چور اس سے کہا گیا وہ کنارے پر, وہ پانی ادھر رہ رہا اور وہ ادھر اٹھ جا رہی, اور وہ کنارے بچاؤ بچاؤ, اور یہ چور کا بھاگا اس کنارے پر بھاگا, سارے محلے والے ارے پڑوس سب جمع ہو گئے, سب جمع ہو گئے وہاں تک تو معلوم نہیں اس کی لاش کہاں سے کہاں تک بہ گئی. تو سب نے کہا کہ ارے دیو کو تیری دیدی جب ادھر گئی تب ادھر بڑھی تو تم ادھر کیوں گیا, تو اس نے بہت معصوم ہو کر کہا وہ وہیں سے نکلے گی, وہیں سے نکلے گی, سارے پانی ادھر چلتا ہے اور وہ لاش ادھر سے گئی وہاں کہاں سے نکلے گی. 25 سال شادی تو ہو گئے, ہمیشہ الٹا کام کیا تو بڑی یہاں سے ہے لیکن نکلے گی, 25 سال سے اس کا الٹا کام کیا تو مرتے وقت بھی وہ الٹا ہی کام کرنے والے. تمہارے پاس ہمارے لیے بھائی بھی وہی بھیج سے جا کر بیٹھتے ہیں, اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے. خیر بل میں نے تو اس لیے آپ کو ہٹایا, اللہ ان کو بھی جگہ خیر دے, ہمارے مولانا ابد کا کوئی جگہ خیر دے. ہاں میں نے تو اس لیے آپ کو ہٹایا اس لیے میں دیکھ رہا تھا کہ آپ کے اوپر بھی بیوی کا پرسر کافی زیادہ ہو چکا, آپ لوگ بھی بالکل تھوڑے ٹکڑے ٹکڑے بیٹھے ہو, ارے بھائی اتنا اچھا موسم, ٹھنڈی کا موسم, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کو دھوکے چلے, میں نے تو ابھی ایک ہی واقعہ بتایا, آپ اجازت دے تو آگے بڑھو میں آگے بڑھو, چلو ہم نے آپ کو بتاتا ہوں کہ محرم میں خیر کون سے واقعے پیش آئے, لیکن میری ہر بات پر سبحان اللہ, ارے بھائی کہہ دو میری ہر بات پر سبحان اللہ, پھر بھی ہم نتیجے کے اوپر پہنچیں گے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میرے دوستوں سب سے پہلا واقعہ تو حضرت خواجہ مولوی بن چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہم ہندوستان والوں کے لیے محرم کے مہینے میں اجمیر پہنچ گئے. میرے دوستوں اپنے نبیوں کا سلسلہ شروع کرتا ہوں تو سب سے پہلے یاد رکھو حضرت آدم علیہ السلام, میں سب کہہ دو کون سے نبی, حضرت آدم علیہ السلام. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو کہا تھا اے آدم تم بھی جنت میں رہو, تمہاری بیوی بھی جنت میں رہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو کہا تھا جنت سے کھاؤ پیو ایش کے ساتھ رہو, ایک کام مت کرنا درخت کے قریب. اور یہ واقعہ آپ کو معلوم ہے نا, سورہ بقرہ کا واقعہ کیا واقعہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو بھی جنت میں, اللہ تعالیٰ نے ہماری ماں حوا کو بھی جنت میں, اور اللہ نے کہا کھاؤ پیو ایش کرو, لیکن ایک درخت کے قریب تو کیا فرمایا اللہ, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, وقلنا یا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما, رب العالمين نے فرمایا اے آدم تم بھی جنت میں رہو, اے حوا تم بھی جنت میں رہو, اور جنت میں تمہارا کھانا ہوگا, تمہارا پینا ہوگا, تمہارا آرام سے رہنا ہوگا. ولا تقربا هذه الشجرة, اے آدم